بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك الأيام نداولها بين الناس، وقال الله تبارك وتعالى في موضع آخر: ومن قضى نحبه ومنهم من ينتظر. وقال: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. محترم حضرات، ہر قسم کی تعریف، توصیف، بڑائی، کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے سزاوار اور زیبا ہے. لا کہا درود و سلام ہو تمام انبیاء علیہ الصلات والسلام پر، خصوصیت کے ساتھ رحمت للعالمین سید المرسلین امام الانبیاء شافع محشر ساقی کوثر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. معزز علماء کرام، بزرگان محترم، نوجوانان اسلام، عزت مآب اسلامی مائیں اور بہنیں اور معصوم بچوں، خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن کریم کی تین مختلف سورتوں سے تین آیات کریمہ کے ٹکڑے میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ آج کا خطبہ جمعہ کا موضوع ہے آزادی ہند میں مسلمانوں کا کردار. قبل اس کے کہ اس عنوان پر گفتگو شروع کروں، بتانا مناسب سمجھتا ہوں کہ یہ عنوان ایک دن یا دو دن کا عنوان نہیں ہے، بلکہ تقریباً 250 سال پر مشتمل جنگ آزادی کی ایک تاریخ ہے. 200 سے 250 سال پر مشتمل جنگ آزادی ہند کی یہ تاریخ ہے، جو صرف 25 سے 30 یا 35 منٹ میں بیان نہیں کی جا سکتی ہے. کہنے والے کہہ سکتے ہیں کہ ایک دو لفظ میں یہ کہہ سکتے تھے کہ ہندوستان پر مسلمانوں کی حکومت تھی، انگریزوں نے قبضہ کیا، مسلمانوں نے جہاد کیا، پھر آزاد ہو گئی، بات قصہ ختم. لیکن تاریخ اس طرح بیان نہیں کی جاتی ہے، تاریخ کو تاریخ کے انداز میں بیان کرنا چاہیے، کیونکہ یہی تاریخ قوموں کی ترقی کی ترقی اور قوموں کے زوال میں حصہ لے سکتی ہے. بہرکیف مختصر سا وقت ہے، اس مختصر سے موقع پر میں آپ کے سامنے ایک طویل موضوع لے کر حاضر ہوا ہوں. عنوان ہے ہندوستان کی آزادی میں مسلمانوں کا کردار، یا پھر تحریک آزادی ہند میں مسلمانوں کا رول. مختلف نام اور مختلف عناوین ہم اور آپ دے سکتے ہیں.
حضرات، اس عنوان کا انتخاب کرنے کا اہم ترین مقصد یہ ہے کہ ابھی ہم اور آپ انشاءاللہ المستعان چار پانچ دنوں کے اندر ہندوستان کی آزادی کا سترواں سال منانے ہم اور آپ جا رہے ہیں، یعنی آج سے 70 سال پہلے ہندوستان غلامی کی زنجیروں میں جگڑا ہوا تھا اور پھر اس کو آزاد کیا گیا اور 70 سال اس کے مکمل ہونے کو آ رہے ہیں۔ ان 70 سال سے پہلے جو اس ہندوستان کو آزاد کرنے کے لیے جد و جہد اور سعی پہم کی گئی، اس کی ایک طویل تاریخ ہے جس کا تقریباً 95% حصہ مسلمانوں کے حق میں آتا ہے، جبکہ آج کے اس فرقہ واریت کے دورے کے حالات میں مسلمانوں کی اس عظیم تاریخ کو مسخ کرنے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے اور مسلمانوں کی قربانیوں کو نظر انداز کر کے مسلمانوں کے اوپر شکوک اور شبہات کی نگاہ سے دیکھنے کا ایک انداز اپنایا جا رہا ہے۔ ایسے ماحول میں اپنی تاریخ کو جاننا، ہمارے اسلاف کی قربانیوں کو جاننا اور ہماری نسل نو کو اس سے آگاہ کرنا بے حد ضروری ہے۔ گویا ہندوستان کا اس وقت کا موجودہ معاشرہ اور موجودہ حکومت نے مسلمانوں کی تاریخ کو مسخ کرنے کے لیے یہاں تک کہ نصابی تعلیم کے اندر، یعنی نصابی کتب کے اندر جو اسکول اور کالجز کے اندر پڑھائے جاتے ہیں، اس کے اندر بھی امت مسلمہ کی تاریخ کو مسخ کر کے گویا ہندوستان کے آزادی کا پورا حقدار وہ اپنے آپ کو ٹھہراتے ہیں اور پورا کریڈٹ وہ حاصل کرنے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں۔ حضرات، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہندوستان کو آزاد ہوئے 70 سال ہو رہے ہیں، ان 70 سالوں میں ہندوستان کون سی ایسی ترقی کی راہ پر گامزن ہوا ہے جسے ہم اور آپ خوش آئین تصور کر سکتے ہیں؟ کیا یہ وہی ہندوستان ہے جو آج سے 70 سال پہلے انگریز کی غلامی سے آزاد کرنے کے لیے مسلمانوں نے اپنا لہو اور اپنا خون بہایا اور ہزاروں قسم کی قربانیاں دیتے ہوئے اس ملک کو انگریز کے پنجے سے آزاد کیا، لیکن مسلمان جس کی آزادی کے خاطر ہر ہمیشہ آگے آگے رہا اور ہر ہمیشہ اپنی قربانیوں کا نذرانہ پیش کرتا رہا جس سرزمین کی آزادی کے لیے، کیا وہ سرزمین مسلمانوں کو آج وہ حقوق دے رہی ہے یا پھر مسلمانوں کو ہندوستان کا اولین شہری تصور کرنے کے لیے تیار ہے؟ چلیے، مختصر سی گفتگو کے بعد میں آپ کے سامنے ہندوستان کی تحریک آزادی کا مختصر سا خاکہ پیش کرتا ہوں۔ حضرات، ہندوستان کی آزادی کی تاریخ 1857 سے شروع نہیں ہوتی ہے۔ 1857 سے شروع ہونے کا یہ الگ ناٹک ہے اور اس کو سیاست دانوں نے ایک الگ تاریخ بنانے کے لیے 1857 کا حوالہ دیا، جبکہ ہندوستان کی تحریک آزادی، ہندوستان کو انگریز سے اور دشمنوں سے نجات دلانے کی جو آزادی کی مہم شروع ہوتی ہے وہ تقریباً 1749 سے یا 1748 سے شروع ہوتی ہے۔ لگ بھگ 100 سال کی تاریخ دانوں نے مٹا کر رکھ دی ہے اور 1750 کے اندر، جس وقت یہاں ہندوستان کے اندر مغلیہ دور کی حکومت چل رہی تھی، مغلیہ سلطنت چل رہی تھی اور مغلیہ سلطنت کس کی تھی؟ مسلمانوں کی تھی، اور یہ مسلمانوں کی مغلیہ سلطنت مختلف ناحیوں سے کمزور ترین پڑی جا رہی تھی۔ ایسے نازک حالات میں انگریز مشرقی ساحل اور جنوب ہند کے جنوبی ساحلوں سے ہندوستان کے اندر داخل ہوا اور تجارت کے نام سے اپنے قدم جمانا شروع کیا، اور بدنصیبی یہ کہ انہیں ایام میں شاہ جہاں جو اس ہندوستان کا بادشاہ تھا وہ بیمار ہوتا ہے، اس کا علاج کروانے کے لیے مختلف قسم کے ادویات استعمال کیے جاتے ہیں لیکن اس کا علاج نہیں ہوتا ہے۔ مشورہ دینے والے مشورہ دیتے ہیں کہ ساحلی علاقوں میں کچھ انگریز آئے ہوئے ہیں
جس میں ایک مشہور اور معروف ڈاکٹر بھی ہے جو ہر قسم کا علاج کرتا ہے۔ لہٰذا اس ڈاکٹر کو شاہجہاں کی خدمت میں پیش کیا گیا اور اس ڈاکٹر نے اس کا علاج کیا اور اتفاقیہ طور پر علاج مکمل علاج کامیاب ہو گیا۔ اور شاہجہاں نے جب اس سے پوچھا کہ مانگو تم کیا مانگنا چاہتے ہو، تو شاہجہاں سے انگریز ڈاکٹر نے ایک ہی بات مانگی، اس نے کہا کہ میں کچھ نہیں مانگوں گا بلکہ ساحلی علاقوں میں جو ہم تجارت کی غرض سے آئے ہوئے ہیں، یہاں ہماری تجارت کے لیے کمپنی قائم کرنے اور عمارتیں تعمیر کرنے کی مراعات دی جائے۔ لہذا شاہجہاں نے اجازت دے دی اور اسی دن سے اور اسی وقت سے انگریز نے اپنے پنجے گاڑ دیا اور اپنے منصوبے کے تحت ہندوستان کے اوپر قبضے کے ناکام عقاب دیکھنا شروع کیا۔ اور یہ تاریخ 1857 کی نہیں بلکہ 1750 کے اندر کی تاریخ ہے۔ حضرات، جیسے ہی انگریز یہاں جمع تو اس کا جو پالیسی کا فارمولا ہے کہ ڈیویٹ اینڈ رول، پھوٹ ڈالو اور جنگ کرو، پھوٹ ڈالو اور حکومت کرو، تو اسی چیز کو اس نے اپناتے ہوئے یہاں کے مختلف صوبے داروں کے درمیان لڑائی اور جنگ شروع کروا دی۔ کبھی سکھوں کے ساتھ مسلمانوں کو، تو کبھی مسلمانوں کے ساتھ مراٹھوں کو لڑانا شروع کر دیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے بعض علاقے بغاوت کا علم بلند کیے، اور پھر بغاوت کا علم بلند کرتے ہوئے سراج الدولہ جو اس وقت کا بادشاہ تھا، اس نے ان کے سروں کو کچلنے کے لیے لگ بھگ 1750 کے اندر میدان پلاسی کے اندر جنگ کیا، اور جنگ کرتے ہوئے انگریز کو شکست دے ہی رہا تھا۔ اور ایک بات یاد رکھیے کہ مسلمانوں کو کوئی قوم کسی بھی زمانے میں شکست نہیں دے پائی، اپنی دشمنی کے بل بوتے پر یا اپنی قوت کے بل بوتے پر، بلکہ مسلمانوں کو جب بھی شکست نصیب ہوئی ہے یا پھر شکست دو چار ہوئے ہیں یا پھر انہیں ہار ملی ہے، تو وہ اپنوں سے ملی ہے، وہ اپنوں کی وجہ سے ہی مسلمان ہمیشہ ہارا ہے یا مسلمان ہمیشہ میدان سے پیچھے ہٹنے کی نوبت آئی ہے۔ یہ ہمیشہ اپنے ہی درمیان پائے جانے والے منافقین سے اور اپنے ہی درمیان نام صادق اور جعفر رکھنے والوں ہی سے اس قوم کو نقصان ہوا ہے۔ لہذا پلاسی کے میدان میں ہونے والی جنگ کے اندر جعفر نے مسلمانوں کے ساتھ غداری کی اور منافقت اختیار کرتے ہوئے مخبری کی، اور اچانک سراج الدولہ کی فوج پر حملہ کروایا، اور دیکھتے ہی دیکھتے سراج الدولہ کی فوج کو شکست ہو گئی، اور پھر اس کے بعد مضبوط سے مضبوط ترین جڑیں ہندوستان کے اندر جمتی شروع ہو گئی۔ حضرات، 1750 کے اندر ہندوستان کے اندر جب یہ حالات رونما ہوئے تو شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علی انہوں نے جہاں فقہ کے اندر، جہاں تقلید جامد کے اندر مسلمانوں کو جگایا اور تقلید جامد سے ہٹا کر راہ راست پر آنے اور براہ راست قرآن اور حدیث سے اپنے مسائل حل کرنے کا، جہاں مختلف علوم اور فنون کے ذریعے مسلمانوں کو جگایا، وہیں پر جہاد کے تعلق سے بھی ان کے جو جذبات ٹھنڈے پڑ چکے تھے اس کو بھی جگایا، اور پھر آپ کے بعد سب سے پہلے ہندوستان میں جنگ آزادی کے لیے جہاد کا فتویٰ دینے والے شیخ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ، جو شاہ محدث احمد سے جو شیخ الہند کے فرزند شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ ہیں، شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے سب سے پہلے ہندوستان کے بارے میں فتویٰ جاری کیا کہ اب ہندوستان کے اوپر غیر مسلم، ہندوستان کے اوپر انگریز آ کر قبضہ جما رہا ہے اور یہاں مسلمان اور اسلام کے خلاف وہ آواز اٹھا رہا ہے، لہذا ہندوستان جو ہے وہ دار الحرب بن چکا ہے، اس کے خلاف جہاد کا علم بلند کرنا ضروری ہے۔ لہذا شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے اپنے ہی شاگرد اور اپنے بھتیجے سید احمد شہید کو امیر المؤمنین بنا کر جہاد کے لیے مسلمانوں کو ابھارا اور پوری طرح مسلح طور پر جہاد کرنے کا حکم دیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے شاہ اسماعیل شہید اور پھر سید احمد شہید رحمہ اللہ نے جہاد کے لیے سارے ہندوستان میں مختلف صوبوں کا دورہ کروایا اور مسلمانوں کو جگایا، اور مسلمانوں کے اندر سے قابل غفلت کو دور کروا کر انہیں متحد ہونے، انہیں متفق ہونے
उन्होंने और अंग्रेज के खिलाफ जंग लड़ने और अंग्रेज को हिंदुस्तान से बाहर करने का एक जज्बा उनके अंदर पैदा किया। और फिर शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अली के ताल्लुक से तहरीक अहले हदीस की किताब तहरीक अहले हदीस तारीख के आईने में इस किताब में लिखा गया कि शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह जंगे आजादी के लिए जिहाद के लिए मुसलमानों को जिहाद की तरबियत दिया करते थे। जंग के असलिहा के जरिए जंग की उन्हें तालीम और तरबियत से रोशनास कराया करते थे। लिहाजा खुद शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह दहली की जामिया मस्जिद में जो गरम गरम रेत के ऊपर और पत्थरों के ऊपर और यहां तक के जमुना के अंदर तैराकी और घोड़ सवारी और मुख्तलिफ किस्म के फनून वो खुद भी सीखे और दूसरों को भी सिखाया। मकसद यही था कि हिंदुस्तान को अंग्रेज से आजाद किया जाए। लिहाजा शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह अपनी फौजों को लेते और मुख्तलिफ इलाकों में जिहाद का नारा बुलंद करते और फिर वहां जंग का दरवाजा खुल जाता और जंग का बाजार गर्म हो जाता। लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि अपनों ही से हमेशा शिकस्त हुई है, लिहाजा शाह इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अली और सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अली को भी अपनों ही से शिकस्त की नौबत आई और गद्दारों ने नाम मुसलमान रखा और मुनाफकत इख्तियार करते हुए मुसलमानों के खिलाफ खबर मकबीरी की और मुसलमानों को शिकस्त हो गई। और इसी तरह जामे शहादत नोश करते हुए 1831 के अंदर जामे शहादत नोश कर गए हजरत। उसके बाद फिर हम और आप देखते हैं कि बालाकोट का जो आलमिया है, बालाकोट यह भी एक मशहूर वाकया मैदानी जिहाद से ताल्लुक रखने वाला है। यह वो इलाका है जहां मुसलमानों ने जंग आजादी के लिए हर किस्म की कुर्बानियां पेश की। यहां भी सैयद अहमद शाह इस्माइल शहीद और सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह ने मैदान जिहाद में कूद पड़े और मुसलमानों ने अंग्रेजों के खिलाफ जिहाद किया। लेकिन हजारा के संग दिल मुसलमानों ने इनके खिलाफ मकबरी करते हुए इनके खिलाफ अंग्रेजों को जगाया और अंग्रेज इनके ऊपर हल्ला बोल दिया और 1831 के अंदर ये शहीद हो गए। लिहाजा जब शाह इस्माइल शहीद, शाह अब्दुल अजीज, सैयद अहमद शहीद मुख्तलिफ किस्म के जो सारे हिंदुस्तान के मुसलमानों के लिए कायदाना रूल इख्तियार करने वाले और कायदाना सिफत जिनके अंदर पाई जाती थी, ऐसे अशखास जामे शहादत नोश कर गए और हिंदुस्तान की सरजमीन को आजाद करने के लिए अपने खून को और अपनी जान को भी कुर्बान कर दिया, तो मुसलमानों के अंदर मायूसी की कैफियत पैदा हो गई। मुसलमान मुंतशिर हो गए, हर कसम से वो मायूस बैठे थे। ऐसे हालात में इन मायूसी के हालात में मौलाना विलायत अली जो मौलाना इनायत अली के छोटे भाई थे, ये वहां पहुंचते हैं, बालाकोट पहुंचते हैं और फिर से मुसलमानों के बिहार बंगाल वगैरह के मुसलमानों को फिर मुत्तहिद करते हैं, फिर जज्बे जिहाद दिलाते हैं और फिर से मुसलमानों को जिहाद के मैदान में अंग्रेज के खिलाफ उतारते हैं। इनका मकसद भी यही था कि हिंदुस्तान जो मुसलमानों का और हिंदुस्तान जो एक आजाद मुल्क है, इस आजाद मुल्क को अंग्रेज के पंजों से और अंग्रेज की गुलामी से आजाद करवाना इनका भी यही मकसद था। लिहाजा मौलाना विलायत अली जो मौलाना इनायत अली के भाई थे, जबकि मौलाना इनायत अली इसी हैदराबाद के अंदर अपने उस्ताद के कहने पर तबलीगी मिशन पर यहां आए हुए थे, लेकिन जैसे ही मालूम हुआ तो ये भी वहां पहुंचे और फिर वहां मुसलमानों को मुत्तहिद करने और मुसलमानों के जज्बात को इकट्ठा करने की तैयारी वो भी कद्दोकाविश में लग गए। हजरत बालाकोट हिंदुस्तान की सरजमीन का वो हिस्सा है जहां से जंग आजादी के लिए हजारों कुर्बानियां पेश की गई और फिर उसके साथ साथ जुनूब हिंद के अंदर 1800 से पहले 1750 के अंदर ही शहर मैसूर टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह और उनके वालिदे गिरामी कद्र दोनों ने भी मिलकर अंग्रेज के खिलाफ अलम बगावत बुलंद किया और हिंदुस्तान को उनकी गुलामी से आजाद करने के लिए तगोदो किया। टीपू सुल्तान को जब मालूम हुआ कि मशरिकी साहिली इलाकों पर और मुख्तलिफ सोबे जात के अंदर अंग्रेज अपना हल्ला बोल रहा है और इसके ऊपर हिंदुस्तान के ऊपर कब्जा करने की नाकाम कोशिश कर रहा है, टीपू सुल्तान बहुत जल्द
بہت جلد قاو غفلت سے بیدار ہو گیا اور اپنے باپ کو لے کر اس کے خلاف جنگ کرنے کا علم بلند کرنا چاہا. اور اس سلسلے میں فرانس جو انگریز سے ناراض قوم تھی جو بعض علاقوں میں رہا کرتی تھی, فرانس سے مدد مانگا اور مختلف صوبے جات سے مدد مانگا ٹیپو سلطان نے, اور خود قسطنطنیہ جو خلافت عثمانیہ کا علاقہ کہلاتا تھا وہاں سے بھی اس نے مدد مانگا ٹیپو سلطان رحمہ اللہ نے, لیکن کہیں سے مدد نہیں ملی. اور پھر وہ باوجود اس کے ٹیپو سلطان نے انگریز کا جم کر مقابلہ کیا. تاریخ گواہ ہے اس بات کی کہ ٹیپو سلطان نے کبھی سودا نہیں کیا کسی مسلمان مجاہد نے, کسی مسلمان نے یا کسی مسلمان قائد نے کبھی بھی کسی بھی وقت کسی بھی لمحہ ایک منٹ کے لیے بھی کسی قسم کا کوئی سودا نہیں کیا. لیکن انگریز کی جو چال تھی وہ مسلمان ایسا مسلمان جو نام نہاد مسلمان تھا, جس کے اندر بغاوت پنپ رہی تھی, منافقت پنپ رہی تھی, ایسے مسلمانوں کو خریدتا تھا اور ایسے ہی مسلمانوں کو ان کے خلاف حلہ بولنے کے لیے تیار کیا کرتا تھا. لہذا ٹیپو سلطان کے خلاف اس کو ختم کر ٹیپو سلطان کو شکست دینے کے لیے ایک ہی مسلمان کو استعمال کیا گیا جس کا نام صادق تھا, جس کے تعلق سے شاعر نے کیا ہے, شاعر نے کہا کہ جعفر از بنگال صادق از دکن, جعفر از بنگال صادق از دکن, ننگے آدم ننگے دین ننگے وطن, یہی دونوں نے اور ہزارہ کے مسلمانوں نے اور نیپال کے گورکھوں نے مسلمانوں کو ہمیشہ شکست دینے کی ناکام کوشش کی ہے اور انگریز کا ساتھ دیا. نتیجے میں ٹیپو سلطان نے ہمیشہ کے لیے ہندوستان کی آزادی کے لیے ہر قدم آگے بڑھا. اور جب صادق نے آ کر کہا کہ انگریز آپ سے اس بات کا مطالبہ کر رہا ہے کہ آپ اگر میدان جہاد چھوڑ دیں, میدان جنگ چھوڑ دیں, تو آپ کو مختلف صوبے جات کا ذمہ دار بنایا جائے گا اور آپ کو آزادی دی جائے گی, تو ٹیپو سلطان نے وہ تاریخی جملہ کہا جس کو ہم اور آپ سنتے اور سناتے ہیں. ٹیپو سلطان نے کہا کہ گیدڑ کی 100 سال کی زندگی سے شیر کی ایک دن کی زندگی بہتر ہے. لہذا ٹیپو سلطان نے سمجھوتا نہیں کیا, آگے بڑھا اور جامع شہادت نوش کر گیا. حضرات وقت اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ اور بھی میں آپ کے سامنے تفصیلی گفتگو کروں, لیکن جب تک ہندوستان کی آزادی کی تاریخ سنانے والا علماء اہل حدیث صادق پور کا تذکرہ نہیں کرتا, اس وقت تک یہ عنوان مکمل نہیں ہو سکتا. علماء اہل حدیث یا پھر علماء صادق پور یا مسلمانان صادق پور کا تذکرہ کیے بغیر میدان جنگ یا میدان یا تاریخ جہاد یا تاریخ تحریک آزادی کا معاملہ مکمل نہیں ہو سکتا. صادق پور یہ پٹنہ کا ایک محلہ ہے, پٹنہ کا پہلا نام عظیم آباد تھا, عظیم آباد کا ایک محلہ صادق پور تھا. صادق پور کے علماء جو کہ تقریباً پورا محلہ اہل حدیث تھا, علماء اہل حدیث صادق پور نے ایسی قربانیاں دی کہ پڑھتے ہوئے ان کی تاریخ کو سنتے یا سناتے ہوئے جسم کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور خون کے آنسو بہ نکلتے ہیں کہ ہمارے اسلاف نے اس ہندوستان کی آزادی کے لیے, ہمارے اسلاف نے اپنے جان کو جان آفری کے حوالے کی, ہمارے اسلاف نے علماء کرام نے ہندوستان کی سرزمین کو آزادی دلانے کے لیے اس ہندوستان کی سرزمین کو اپنے خون سے رینگا, اپنے خون سے چینجا, اور آسمان گواہی دے گا اور ہندوستان کا چپا چپا گواہی دے گا. نہ صرف ہندوستان کا چپا چپا بلکہ ہندوستان کی وہ جامعہ مسجد کی دہلی کی وہ جامعہ مسجد سے چاندنی چوک سے لے کر پانی پت تک کا ہر ایک درخت اس بات کی گواہی دے گا کہ انگریز مسلمانوں کو اور خصوصاً علماء اکرام کو چاندنی چوک سے لے کر پانی پت تک کے ہر درخت کے اوپر سولی دے کر لٹکا دیا کرتا تھا اور ان کی لاشیں انہی درختوں سے لٹک رہی تھی. انگریز مورخ لکھنے والا لکھتا ہے کہ جب میں نے دیکھا چاندنی چوک سے پانی پت تک کے درختوں کا معائنہ کیا تو میں نے دیکھا کہ بعض کی لاشیں لٹک لٹک کر آگ کے ہنسے کی طرح بن چکے ہیں, لیکن ان شہسواروں کو درخت سے اتارنے والا کوئی نہیں تھا, ان مسلمان مظلوموں کو دفن کرنے والا کوئی نہیں تھا. ان میں سے اکثریت علماء کی تھی جن کو مختلف ظالموں جن کو سولی پر لٹکایا گیا تھا. چاندنی چوک سے پانی پت تک کا کوئی درخت باقی نہیں تھا جس پر علماء کو لٹکایا نہیں گیا تھا.
اور پھر مورخ لکھتا ہے ڈاکٹر تارا چندر لکھتے ہیں جو کہ ایک ہندو مورخ ہیں کہ مسلمانوں کا فرقہ اہل حدیث ہندوستان کی آزادی کے لیے 500,000 سے زیادہ نفوس کی قربانیاں پیش کیا 500,000 سے زیادہ نفوس کی قربانیاں پیش کیا ڈاکٹر تارا چندر لکھتے ہیں اور پھر اسی کے ساتھ ساتھ ہندوستان کی اس آزادی میں جس صادق پور کا تذکرہ میں نے شروع کیا تھا اس ہندوستان کی آزادی کے لیے صادق پور کے علماء کی قربانیاں ایک جانب رکھیں اور سارے ہندوستان کے مسلم اور ہند اور سکھ کی قربانیاں ایک پلڑے میں رکھے تو صادق پور کے علماء اہل حدیث کی قربانیاں بھاری پڑ جائیں گے۔ یہ میرے الفاظ نہیں ہیں بلکہ ہندوستان کا سب سے پہلا پرائم منسٹر، ہندوستان کے سب سے پہلے وزیر اعظم جواہر لال نہرو جس وقت صادق پور کا معائنہ کرنے کے لیے وہاں پہنچتے ہیں تو صادق پور کی تاریخ کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ سارے ہندوستان کے مسلمان اور سارے ہندوستانیوں کی قربانیاں اگر ترازو کے ایک پلڑے میں رکھی جائیں اور صادق پور کے علماء اہل حدیث کی قربانیاں دوسرے پلڑے میں رکھے جائیں تو صادق پور کے علماء اہل حدیث کی قربانیاں کا پلڑا وزن ہو جاتا ہے اور بھاری ہو جاتا ہے۔ حضرات، مولانا جعفر تھانی سری رحمت اللہ علیہ، مولانا عظیم آبا، مولانا عنایت اللہ، مختلف نام ہیں جنہوں نے ایسی قربانیاں دی، بلکہ تاریخ کے صفحات اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ جب بھی کوئی باپ شہید ہوتا تو اپنے بیٹے کو اس بات کی وصیت کر جاتا کہ بیٹے میدان جہاد سے پیچھے نہیں ہٹنا، میدان جنگ سے منہ نہیں موڑنا، انگریز سے ہمارے اس ملک کو آزاد کروا کے رکھنا۔ لہذا ایک ایسا عجیب واقعہ پیش آیا صادق پور کے اندر۔ عید کا دن ہے، عید کی خوشیاں منائی جا رہی ہیں، عید کی خوشیاں اور عید کے مسرتوں میں زندگی گزر رہی ہے، ایسے عید کے پرمسرت موقع پر، خوشحال موقع پر انگریز بلڈوزر لے آتا ہے اور صادق پور کے محلے کے اوپر اپنی بلڈوزر چلا دیتا ہے، سارے مکان تہس نہس ہو جاتے ہیں، سارے کاروبار کی شاخیں ختم ہو جاتی ہیں اور سارے مسلمانوں کا خون بہ اٹھتا ہے، صادق پور کا محلہ خون کی ندی بن جاتا ہے۔ عید کا دن غم و غم و علم میں مبتلا ہو جاتا ہے، ہر چہاروں جانب اداسی چھائی جاتی ہے۔ ایسے ماحول میں صادق پور کے علماء نے اور صادق پور کے مسلمانوں نے ہندوستان کی آزادی کے لیے آخری خطرے کو بھی بہانے کے لیے تیار ہوا، اپنے آپ کو بلڈوزر کے حوالے کر دیا، اپنے گھر اور اپنی جائیدادیں ختم ہوتی ہوئی نظر آئی۔ باوجود اس کے علماء صادق پور نے انگریز کے ساتھ کوئی سودا نہیں کیا۔ حضرات، ہندوستان کی آزادی کی تاریخ بڑی کرب اور المناک ہے، کیسی کیسی سزائیں دی جاتی تھی۔ علماء صادق پور اور مختلف علماء کو کالے پانی کی سزا دی گئی۔ کالا پانی، یہ وہ غیر آباد جزیرہ انڈومان کا غیر آباد جزیرہ تھا جہاں کے مختلف قسم کے جنگلات تھے، جہاں کے مچھر اور مختلف قسم کے کوئی کھانے پینے کی چیز وہاں نہیں تھی۔ ہزاروں علماء اکرام کو کالے پانی کی سزائیں دی گئی۔ کالے پانی کے نام سے مختلف کتابیں اردو اور انگریزی کے اندر آج بھی موجود ہیں اور باقاعدہ کالے پانی کی سزا پانے والوں نے کتاب لکھی۔ مولانا جعفر تھانی سری رحمت اللہ علیہ کالے پانی کی سزا پانے کے بعد کتاب لکھی، کالے پانی ہی کے نام سے کتاب لکھی۔ کالے پانی کے اندر جو سزا دی گئی، تقریباً 90 سے 95% مسلمان تھے جنہیں وہاں سزا دی گئی، اور وہ سزا گویا ہندوستان میں اس وقت یہ سزا تصور کی جاتی تھی کہ سب سے خطرناک اور سب سے بھیانک سزا ہے۔ آپ اندازہ کیجئے کہ غیر آباد علاقہ، سمندر کا تھوڑا سا حصہ، پانی کا تھوڑا سا حصہ، جہاں کوئی آبادی نہیں، ایسے علاقے میں لے جا کر بند کر دیتے اور وہاں زندگی ختم ہو جاتی۔ پھانسی کی سزا مل جائے تو کوئی بات نہیں، بلکہ تھوڑی دیر کے اندر پھانسی کی سزا اور اس کی تکلیف ختم ہو جاتی تھی، لیکن سالہا سال اس کالے پانی کی سزا دی جاتی تھی، جہاں کے مچھروں کی وجہ سے اور مختلف وبا سے مسلمانوں کا لہو لہان ہو جایا کرتا تھا، اور اس کے باوجود بھی مسلمان قید و بند کی سزائیں
برداشت کرتا رہا لیکن انگریز سے کبھی سودا نہیں کیا. شیخ الکل فی الکل میاں سید حسین محدث دہلوی, میاں سید نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, جو ہندوستان کے امیر المؤمنین فی الحدیث کہلاتے ہیں, یہ بھی تقریباً اپنی زندگی کا ایک حصہ اسی میدان جہاد کی وجہ سے, اسی ہندوستان کی آزادی کی خاطر قید و بند کی سزائیں بھگتی. اور امام الہند مولانا ابو الکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ, جنہوں نے اپنی زندگی کا ایک ایک لمحہ ہندوستان کو بنانے سنوارنے اور ہندوستان کے مسلمانوں کے اندر جہاد کی روح پھونکنے, ہندوستان کے مسلمانوں کو عالم بغاوت بلند کرنے انگریز کے خلاف ہمیشہ جاگتا اور جگاتا رہا, یہی مولانا ابو الکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ تقریباً 1500 سال سے 16 سال تک کی زندگی قید و بند کی صحبتوں میں گزارا. بہر کیف مولانا ابو الکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ نے مسلمانوں کو جگانے کے لیے کبھی البراق کا حوالہ لیا, کبھی الہلال کے ذریعے, کبھی اپنے مضامین کے ذریعے, کبھی اپنی تقاریر کے ذریعے مختلف قسم کے آلات کو اور مختلف قسم کے ذرائع اور وسائل کو اپناتے ہوئے مولانا ابو الکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ نے مسلمانوں کو جگایا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس طویل تاریخ کو بیان کرنے کے ساتھ ساتھ بیان کرنے کا مقصد یہ بھی ہے کہ مسلمانوں نے جب اس ہندوستان کو اپنا خون دیا, اپنا لہو دیا, اپنی دولت دی, اپنا سب کچھ دیا تو مسلمانوں کو اس ملک نے کیا دیا؟ مسلمانوں نے آگے بڑھ چڑھ کر اپنی اولاد کو سب کچھ کو قربان کیا. اس کی ایک وجہ یہ بھی تھی کہ مسلمانوں کے ہاتھ میں اس ملک کی حکومت تھی, اس ملک میں مسلمان نے تقریباً 800 سال سے 1000 سال تک طویل مدت کی حکومت کی, اور اس ملک کو مسلمان نے وہ سب کچھ دیا جو کہ آج ساری دنیا ہندوستان آتی ہے تو سب سے پہلے مسلمانوں کے انہی فن کو دیکھتی ہے, مسلمانوں کے انہی تعمیرات کو دیکھتی ہے جس پر آج ہندوستان ناز کرتا ہے. یہی وجہ تھی کہ انگریز سب سے پہلے دشمنی مسلمان سے کیا, اور مسلمان میں بھی خصوصیت کے ساتھ کہا جائے تو اہل حدیثوں سے وہابیوں سے کیا. وہابی کا لفظ کہا جاتا تھا تو گویا انگریز کا باغی سمجھا جاتا تھا, اور انگریز نے اپنا ایک رپورٹ تیار کرنے کے لیے ہنٹر کو تیار کیا. ہنٹر سارے ہندوستان کے مسلمانوں کا جائزہ لیتے ہوئے جس نے رپورٹ تیار کی تو اس نے کہا کہ ہندوستان کے مسلمانوں کا جو فرقہ اہل حدیث ہے, جس کا عقیدہ, جس کا عمل بالحدیث پر ایمان ہے, وہ فرقہ ہی سب سے زیادہ انگریز کے لیے مشکل پڑ سکتا ہے اور انگریز کا دشمن ثابت ہو سکتا ہے. اور ہنٹر نے آگے لکھا کہ انگریز کو 3 کتابوں سے بہت زیادہ ڈر ہوتا تھا, ان 3 کتابوں میں سب سے پہلی کتاب تقویۃ الایمان ہے جس کو شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا. تقویۃ الایمان یہ عقیدے پر مشتمل کتاب ہے. اس کتاب کے اندر شرک کے تمام وجوہات, تمام ذرائع اور وسائل اور اسباب اور شرک کے جتنے نائیے, ان تمام کی مخالفت اور مذمت کی گئی اور اس کے خلاف کھل کر لکھا گیا. یہی وجہ تھی کہ تقویۃ الایمان کا ڈر انگریز کے اندر اس قدر بیٹھا ہوا تھا کہ جو مسلمان بھی تقویۃ الایمان پڑھ لے گا وہ کسی کے غلامی کو برداشت نہیں کرے گا اور علم جہاد بلند کرے گا اور علم بغاوت بلند کرے گا. تقویۃ الایمان سے اسے ڈر تھا. تو دوسری جانب سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ کے ملفوظات کی کتاب ملفوظات جو صراط مستقیم کے نام سے جانی جاتی ہے یا پھر سید احمد کے ملفوظات کے نام سے جانی جاتی ہے, اس کتاب سے بھی بڑا ڈر اور خوف تھا. اور تیسری کتاب شرح وقایہ کا باب الجہاد کے باب شرح وقایہ جو فقہ کی ایک کتاب ہے, اس کتاب کے اندر باب الجہاد کے باب سے اسے بڑا ڈر تھا. لہذا مسلمانوں کے خلاف تقویۃ الایمان کو ختم کرنے کی ناپاک کوششیں کی گئی اور دیکھتے ہی دیکھتے خود مسلمانوں کے اندر کچھ ایسے افراد پیدا کیے گئے
جو استقویت الایمان کو جلانے کا کام ان سے کروایا گیا۔ بہر کیف خلاصہ کلام یہی ہے کہ ہندوستان کی آزادی میں مسلمانوں نے اپنا سر کٹایا، اپنا لہو دیا اس سرزمین کو، اپنی دولت ٹوٹائی، اپنی عزت اور آبرو کو بھی، اپنی خواتین کی عزت اور آبرو کا بھی اس نے سب کچھ نذرانہ پیش کیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے ہندوستان کو آزاد کروا دیا۔ لیکن ہندوستان مسلمانوں کو آج تک بھی غیر ملکی تصور کرتا ہے یا پھر دوسرے نمبر کا شہری تصور کرتا ہے اور مسلمانوں کے حقوق نہیں دیتا ہے۔ اور پھر موجودہ حکومت نے مسلمانوں کو گویا دہشت گردی کا لیبل لگا کر مسلمانوں کو بدنام کرنے کی ناکام کوشش کر رہی ہے، اور مسلمانوں کو گویا اس ملک کا شہری تصور نہیں کر رہی ہے، جبکہ مسلمان اس ملک کے اوپر لگ بھگ 1000 سال حکومت کیا اور اس ہندوستان کو اپنے خون سے، اپنے فن سے، اپنے علم سے اور اپنی دولت سے، ہر چیز سے اس ملک کو 4 چاند لگا دیا۔ اور تاریخ اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ یہ ہندوستان سونے کی چڑیا کہلاتا تھا تو اسی مسلمان کی دین کی وجہ سے کہلاتا تھا، جس کو انگریز نے اور غیروں نے ختم کر دیا اور سونے کی چڑیا جا کر آج ویرانستان کا نذرانہ پیش کرنے والا یہ ہندوستان ہمارا ملک ہے، ہم اس کے باسی ہیں، ہم اس کے شہری ہیں، ہم اس کے غدار نہیں، ہم آج ایک اچھے اور ایک بہترین شہری بن کر زندگی گزارنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اور یہاں کا کوئی مسلمان علم بغاوت کبھی بلند نہیں کیا، بلکہ ہمیشہ مسلمان اس ملک کا وفادار رہا ہے۔ آج ہر چاروں جانب سے مسلمانوں کی وفاداری پر شک کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، اور ہر کوئی جس کو 2-4 لفظ بولنے آتے ہیں، یا ہر کوئی جس کو میڈیا اچھالنا چاہتا ہے یا پھر میڈیا میں آنا چاہتا ہے، تو گویا مسلمانوں کی وفاداری پر شکوک اور شبہات کی انگلیاں اٹھاتا ہے۔ اور ایسے افراد جنہوں نے خود ہندوستان کے ساتھ غداری کی، ایسے افراد مسلمانوں کی وفاداریوں پر شکوک اور شبہات کے نظریے پیش کرتے ہیں، اور یہ اس بات کو باور کرانا چاہتے ہیں کہ تم اپنی سند پیش کرو کہ تم ہندوستان کے وفادار ہو۔ ہندوستان کے وفاداری کے ثبوت کے لیے تاریخ کے صفحات گواہ ہیں، چاہے وہ انگریزی کتابیں ہو یا ہندی کتابیں ہو یا اردو یا کنڈا اور مختلف زبانوں کی کتابیں کیوں نہ ہو۔ بہر کیف ہر انصاف پسند آدمی جان سکتا ہے اور سمجھ سکتا ہے کہ مسلمانوں نے یہاں کی تاریخ بنانے اور ہندوستان کو تعمیر کرنے کے لیے ہر قسم کی قربانیاں پیش کی۔ خلاصہ کلام یہی ہے کہ ہم مسلمانوں کو اس بات کا ثبوت پیش کرنے یا پھر حالات سے مایوس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ حالات آتے ہیں، حالات دیگر گو ہوتے ہیں۔ قرآن کریم کی آیت میں نے آپ کے سامنے ابتدائے خطبے میں پڑھی، اللہ نے بیان فرمایا وہ تلک الایام نداولھا بین الناس، کہ لوگوں کے درمیان حالات اپ ڈاؤن ہوتے رہتے ہیں، زمانہ بدلتے رہتا ہے، کبھی اس کے ہاتھ میں تو کبھی اس کے ہاتھ میں باغ دوڑ آتی ہے۔ ایسے حالات میں مومن کبھی مایوس نہیں ہوتا ہے، بلکہ مومن جو ہے مومنانہ زندگی گزارتے ہوئے ایک منصوبے کے تحت کام کرتا ہے۔ لہذا ہمیں اپنے اسلاف کی قربانیوں کو یاد کرنا چاہیے، خصوصاً ہماری نسل نو کو، ہمارے آبا و اجداد کی جو قربانیاں اس سرزمین کے لیے دی گئی ہیں اس کا تذکرہ بارہا حالات اور بارہا مواقع اور مناسبتوں سے سنانا چاہیے، ورنہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ 1-2 نسلوں کے اندر ہماری آزادی کی تاریخ جو مسلمانوں کی تاریخ ہے، اس تاریخ کا نام و نشان ختم کر کے رکھ دیا جائے گا۔ ہم اور آپ جانتے ہیں کہ مختلف ہیروز کو پیدا کیا گیا تاریخ ہند کے نام پر، یا ہندوستان کے آزادی کا ہیرو بنا کر، جن کا کوئی حصہ نہیں تھا۔ مولانا ابوالکلام آزاد رحمت اللہ علیہ جیسی شخصیت، مولانا سید میاں نذیر حسین محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ، شاہ عبدالعزیز دہل، شاہ عبدالعزیز محدث، شاہ اسحاق، شاہ اسماعیل، سید احمد، کتنے نام ہیں جنہوں نے تاریخ کے صفحات پر اپنے خون سے رنگوایا اور اپنے خون سے تاریخ کے صفحات لکھوائے۔ صرف میں نے آپ کو ایک مثال دی علماء الحدیث صادق پور کی، اور پھر ایک ہندو مورخ کی گواہی دی،
کہ لگ بھگ اہل حدیثوں کے فرقوں سے 500,000 نفوس نے قربانیاں پیش کی، بلکہ چاندنی چوک سے پانی پت تک کے درختوں پر لٹکنے والی سولیوں کا تذکرہ کرتے ہوئے ایک انگریز مورخ لکھتا ہے کہ لاکھوں کی تعداد میں انہیں جلا کر باندھ دیا جاتا تھا اور سور کی چربی پگھلا کر انہیں آگ لگائی جاتی تھی، درخت کے اوپر سولی اور نیچے سے آگ لگائی جاتی تھی۔ باوجود اس قدر سخت سے سخت ترین سزاؤں کے مسلمان کبھی پیچھے نہیں ہٹا۔ بہرکیف ہم یہی کہنا چاہتے ہیں حکومت ہند سے کہ مسلمان کبھی حکومت کا، کبھی اپنے ملک کا، کبھی اپنی سرزمین کا باغی نہیں، غدار نہیں، بے وفا نہیں، بلکہ مسلمان اپنے شہر، اپنی زمین، اپنی حکومت اور اپنے ملک کا ہمیشہ باوفا شہری بن کر رہا ہے، ایک اچھا شہری بن کر رہا ہے۔ ہم ہمارے حقوق کی اپیل کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے دعا کرتے ہیں کہ الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کو ہندوستان کے اندر امن و سلامتی کے ساتھ رہنے اور ایک اچھا شہری بن کر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین ہمارے اسلاف نے اس سرزمین کے لیے جو قربانیاں پیش کی ہیں، الہ العالمین ان کی قربانیوں کو قبول فرمائیے آپ۔ الہ العالمین امت مسلمہ کے اوپر رحم فرمائیے۔ الہ العالمین ہندوستان کے جو موجودہ حالات ہیں جہاں مسلمان سہمے ہوئے، ڈرے ہوئے زندگی گزار رہے ہیں، الہ العالمین ان کے اوپر رحم اور کرم کے دروازے کھول دیجئے۔ الہ العالمین موجودہ حکومت کے جو ناپاک عزائم ہیں، الہ العالمین انہیں ہدایت دیجئے۔ الہ العالمین ہندوستان میں امن و سلامتی اور امن و آشتی اور امن و رحمت کے دروازے کھولنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ الہ العالمین ہم پر رحم اور کرم فرمائے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم آمين. اللهم اغزل من قزل دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم آمين. اللهم ارحم. محترم حضرات، جیسا کہ میں نے کہا کہ بہت ہی طویل مضمون ہے، بہادر شاہ ظفر اور مختلف علماء اکرام، ایک بڑی تاریخ ہے، انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملنے پر آپ کے سامنے پیش کی جائے گی۔ بس دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اسلاف کی تاریخ جو مٹائی جا رہی ہے اس کو پھر سے مرتب کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔